अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबलाइम बैठे के साथ मैं हूँ मलिक अरशद। आप सब के लिए ढेर सारी दुआएं और नेक ख्वाहिशात। नाज़रीन, बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि गेम चेंजर होते हैं और किंग मेकर होते हैं और उनके बारे में कहा जाता है कि वो आए, देखा और फ़तह कर लिया। आज हम आपकी मुलाकात ऐसी शख्सियत से करवाएंगे कि जिन्होंने जिस मैदान में भी कदम रखा माशाल्लाह कामयाबियाँ समेटी, और सिर्फ इन्होंने नहीं बल्कि इनके सारे ख़ानदान ने जो है तो कामयाबियाँ समेटी, और ना सिर्फ अपने ख़ानदान का बल्कि पूरे मुल्क खुदादाद पाकिस्तान का नाम रोशन किया। तो आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं प्रोफेसर दुर्र शाहवार से। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा साहब, बहुत बहुत मुबारक आपको कि आपने पेशावर के लेवल पे एक प्रोग्राम ऐसा शुरू किया है कि यहाँ के जो काम करने वाले लोग हैं कम से कम उनकी प्रोजेक्शन हो और लोगों को पता चले कि पेशावर या केपी जो है एक पसमानदा सूबा नहीं है। यहाँ पे काम हो रहा है और होता रहा था जी और अभी मज़ीद होता रहेगा। मतलब कम्युनिकेशन नहीं थी, अटक के पार हमारा मैसेज नहीं जा रहा था। बिल्कुल भी नहीं। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि प्रोफेसर दुर्र शाहवार जो हैं तो ये कानून की प्रोफेसर हैं और आजकल प्रिंसिपल हैं मांकी कॉलेज में, और ये जो हैं कानून पढ़ाती हैं। उसके अलावा बड़ी सोशल पर्सनैलिटी हैं और इनकी ज़ात का एक ख़ास हवाला जो है, इनकी वालदा बेगम सरदार हैदर जाफ़र साहिबा जो थी, तो उन्होंने अंग्रेज़ का झंडा हटा के सिविल सेक्रेटेरिएट से यूनियन जैक जिसे कहते हैं और मुस्लिम लीग का झंडा लहराया था। ये उस ज़माने में बहुत बड़ा कारनामा था। इस हवाले से भी बात करेंगे और इनकी अपनी जो अचीवमेंट्स हैं उसके हवाले से भी बात करेंगे। तो प्रोफेसर साहब, पहले बताएं आपके करियर के हवाले से बात करें या आपकी अम्मी के हवाले से पहले बात करें? पहले बुजुर्गों की। तो आप हमें बताएं जी कि बेगम सरदार हैदर जाफ़र आपकी अम्मी जो थी, तो उन्होंने ये क्या उनके दिल में, और वो क्या स्टूडेंट थी या मतलब पॉलिटिकल वर्कर थी, कि ये एक टारगेटेड वो था कि भाई उन्होंने जाके अंग्रेज़ था, अंग्रेज़ की हुकूमत थी और जाके उनका यूनियन जैक उतारा और जाके मुस्लिम लीग का झंडा लगा दिया। ये ज़रा हमारे नाज़रीन के लिए बताएं। हमारे सूबे में तहरीक जो थी, जो ज़्यादा ज़ोर पकड़ा 1945 से पकड़ा। तो 45 में जो फातिमा जिन्ना जब इधर आई, उन्होंने तशरीफ़ लाए, तो उन्होंने यहाँ पे ख़वातीन का विंग बनाने की कोशिश की और उसमें उन्होंने बेगम शिरीन वहाब की वालदा थी बेगम काजी मीर अहमद साहिबा। तो वो काजी मीर अहमद साहब चूँकि जस्टिस नामवर वकील रह चुके हुए थे, तो पढ़ा लिखा घराना था, तो वहाँ से ये इब्तिदा हुई। तो उन्होंने फिर ख़वातीन विंग बनाया, फिर उन्होंने ख़वातीन चुनते रहे जिनमें मेरी वालदा, मेरी खालाएँ जो थी वो थे। मेरे नाना जो थे इस लिहाज से बड़े अच्छे थे कि 7 बेटियाँ थी उनकी। अच्छा। और 1 बेटा। अच्छा। लेकिन उन्होंने बेटियों की तरबियत और बेटे की तरबियत में कोई फ़र्क नहीं रखा। तालीम जो थी, उन्होंने कहा सबसे पहले तालीम ज़रूरी है जी। 1945 में और 47 में मेरी वालदा FA में थी। अच्छा। तो आलम यह था कि पढ़ने जाती थी मेरी सारी खालाएँ, टांगे में जाती थी, शटल कॉक बुरके इन्होंने पहने होते थे। अच्छा। और टांगे को बाहर से पर्दा लगा होता था जी। और लेडी ग्रिफ्ट स्कूल होता था, वहाँ पे स्कूलिंग इनकी हुई। फिर बाद में कॉलेज लेवल पे तो यहाँ पे था नहीं, तो फिर कॉन्वेंट में उस वक्त BA की क्लासेस होती थी। तो मेरी वालदा पहली स्टूडेंट हैं जिन्होंने कॉन्वेंट से BA किया इस सूबे में। फिर यहाँ पे यूनिवर्सिटी नहीं थी, तो उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से जाके MA उर्दू किया। अच्छा। तो इस सूबे की पहली लड़की थी जिसने जाके MA किया पंजाब से। एक रिकॉर्ड है, ये रिकॉर्ड है सूबे का कि वो इस सूबे की पहली खातून थी जिन्होंने मास्टर्स किया जाके। फिर तहरीक पाकिस्तान में जब इनकी मूवमेंट चलना शुरू हुई तो मेरी वालदा प्रेस सेक्रेटरी थी। अच्छा। तो ये जगह जगह जाके तकरीरें करते होते थे। चौक यादगार की इनकी तकरीरें बहुत मशहूर हैं और लोग जाके इनकी तकरीर सुनते होते थे। ये लोग शटल कॉक बुरके में शामियाना लगा होता था। अच्छा। और उसके अंदर इनको देखा कभी किसी ने नहीं है, लेकिन लोग इस तरह जाते थे और रोते थे कि आज हमारे मुल्क पर, हमारे सूबे पे वो वक्त आ गया है कि हमारी बेटियां अब आके चौक में खड़ी होकर तकरीरें कर रही। उस वक्त ये चीज़ बड़ी अजीब सी समझी जाती थी। तो इस तरह से ये मूवमेंट का काम इनका शुरू हुआ और ये सारे इसमें मेरे पूरी फैमिली जो थी, मेरी वालदा की बहनें और ये सब लोग पार्टिसिपेट करते रहे। फिर इन्होंने बड़ा मशहूर वाक़या था, सिविल सेक्रेटेरिएट का तो बाद में बात हुई, उससे पहले रेलवे की ट्रैक पे इन्होंने औरतों ने धरना दिया था और वो पहला धरना था जो कि इतना कामयाब हुआ कि सिख ड्राइवर था और वो जब ब्रेकें लगाता तो ज़ाहिर ट्रेन की ब्रेक उस वक्त तो इस तरह आसानी से लगती नहीं थी, 2 मील बाद जाके ट्रेन खड़ी होती थी। तो वो जब ब्रेक लगी
اور یہ عورتیں ساری جیل کے باہر اس وقت پٹری گزرتی تھی وہاں پہ تھی، اور پھر یہ سورہ پل کے پاس عورتیں ٹرین آئی اور اوپر سے گری، دونوں طرف عورتیں لڑکتی ہوئی گئیں، اور برقعے تھے، وہ برقعوں میں ہی رول ہوتی گئیں، اس میں بیگم فہمیدہ شریف حسین تھیں، ان کی دونوں ٹانگیں جو تھیں وہ اپاہج ہو گئیں. تو قربانیاں ہیں یہ چلتی رہیں. پھر میری والدہ ان کے ساتھ بیگم نظیر طلاء تھیں، انہوں نے سول سیکریٹریٹ پہ جھنڈا لہرایا. اب کمال اس وقت یہ تھا کہ میری والدہ اردو میں اسپیچ کرتی تھی، بیگم شیرین وہاب انگلش میں کرتی تھی. تو جب یہ ادھر تقریر کرنے لگے تو ادھر تو انگریز تھے سارے، تو سارے انہوں سیکریٹریٹ میں انگریز نکل آئے کہ یہ عورتیں کیوں آ گئی ہیں، کیسے آ گئی ہیں، اور یہ کیوں کیا بول رہی ہے. تو پھر میری والدہ نے بیگم شیرین وہاب کو کہا کہ آپ انگلش میں تقریر کریں. تو میں اور نظیر طلاء بیگم جو ہیں ہم جاتے ہیں پیچھے سے اور ہم سیکریٹریٹ پہ چڑھ کے جھنڈا لہراتے ہیں. اب گورکھا فوج اس وقت سامنے موجود ہے. بیگم شیرین وہاب زبردست شعلہ بیان مقرر انگلش میں. انہوں نے اپنی تقریر شروع کی تو انگریز ادھر متوجہ ہو گئے سارے کہ یہ شٹل کاک برقعے میں اور پٹھان عورت ہے اور یہ انگلش میں اتنی زبردست تقریر کر رہی ہے، کیا رہی ہے. بس یہ اتنے میں میری والدہ اور ساتھ ان کے بیگم نظیر طلاء، یہ سیکریٹریٹ کی ڈبل چھت تھی نا. اگر آپ کو خیال ہو پرانی سیکریٹریٹ تو پہلے ایک برآمدہ اس کے اوپر دوسری چھت. تو یہ کہتے ہیں ایک جو تھا وہ نیچے، کہتے ہیں میں نے شانہ دیا تو نظیر طلاء میرے کندھے پہ چڑھ کے اوپر گئی، پھر انہوں نے برقعے کے ساتھ باندھ کے ان کو اوپر کھینچا. پھر انہوں نے اوپر سے جا کے یونین جیک کو اتارا اور پھاڑا. اس زمانے میں یونین جیک کو پھاڑنا جو تھا فوراً شوٹ کرنے کا حکم تھا. انہوں نے یونین جیک کو پھاڑ کے نیچے پھینکا اور سب زلالی پرچم لہرا کے، اور جو ہی اوپر انہوں نے نعرہ مارا پاکستان زندہ باد، تو نیچے سے جتنی خواتین تھیں سب نے پاکستان زندہ باد لے کے رہیں گے، پاکستان بن کے رہے گا، پاکستان بٹ کے رہے گا ہندوستان. انگریز حیران تھے کہ ہوا کیا ہے. تو یہ ان کا پہلا جھنڈا تھا جو اس صوبے میں پاکستان کا لہرایا گیا. واہ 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 جی، واہ جی. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں جی کہ ہماری جتنی بڑی تھی، جتنی بھی خواتین تھیں، اور خاص طور پہ ہمارے صوبے کی خواتین نے جو ہے تحریک آزادی میں بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. اس وقت ہم بات کر رہے ہیں پروفیسر در شاوار کی والدہ بیگم سردار حیدر جعفر صاحبہ کی بات کر رہے ہیں کہ جنہوں نے یونین جیک اتار کے پھاڑ کے اور اس کے بعد جو ہے تو سب ہلالی پرچم مسلم لیگ کا جو تھا وہاں پہ آویزاں کیا. تو اس کے بدلے میں انہوں نے ان کو گرفتار تو نہیں کیا، پکڑا تو نہیں انگریزوں نے؟ نہیں، اس وقت تو پھر ایسا معاب بن گیا ہوا تھا نا کہ پھر انگریز کو سمجھ آ گئی تھی کہ اب جائے بغیر گزارا نہیں ہے. اچھا. بس اس کے بعد تو تحریک اپنے عروج پہ تھی، 47 کی بات ہے یہ. جی. بس پھر تو انگریز ریٹریٹ کرنے پہ آ گیا نا. اچھا. وہ سمجھیے کہ اب جو ہے قائد اعظم کی نیگوسیشن شروع ہو گئی تھی. اچھا. پھر اس کے بعد گرفتاریاں نہیں ہوئی. انہوں نے اسکیپ کیسے کیا؟ مطلب ادھر فوج بھی کھڑی تھی، ادھر ہی سے اترے نا، نیچے خواتین تھی، پورا جلوس تھا نا. اچھا، ان میں جا کے مکس اپ ہو گئے. مطلب انہوں نے بڑی جو ہے ٹیکٹ فلی یہ کام کیا اور یہ ریکارڈ قائم کیا. پیچھے سے چڑھے، پیچھے سے اترے، نعرہ لگا کے جب تک وہ پیچھے پہنچتے آگے بیچ میں تو عورتیں کھڑی تھی. اچھا پروفیسر صاحب، اگر کوئی ہم سے پوچھے کوئی اس کا کوئی ثبوت ہے یا کسی کتاب میں کوئی ڈاکومنٹیشن ہے تو کیا ہم کیا ثبوت دیں؟ اس کا تو جی ثبوت یہ ہے سب سے بڑا کہ میری والدہ کو 2 گولڈ میڈل ملے. ماشاءاللہ. ایک بلوچستان گورنمنٹ نے دیا، اور ایک جو ہے پنجاب گورنمنٹ نے دیا، بلکہ 3. ایک ہمیں پھر کے پی گورنمنٹ نے سب سے آخر میں دیا. اچھا. پہلے بلوچستان نے دیا، ریکگنائز کیا. اچھا. پھر پنجاب والوں نے کیا. اچھا. پھر تیسرے نمبر پہ اپنے صوبے نے کیا. اور کتابوں میں ذکر ہے اس حوالے سے؟ اور کتابوں میں پروفیسر شفیع صابر کی کتاب ہے، اس میں ذکر ہے. 3 کتابیں ان کی، تینوں میں ذکر ہے. عزیز جاوید صاحب کی کتاب ہے، اس میں ذکر ہے. کچھ اور رائٹرز بھی ہیں جس وقت ابھی میرے ذہن میں نام نہیں آ رہا، اس میں بھی ان کا ذکر ہے. اچھا، ابھی آتے ہیں جی ناظرین، ان کے پروفیسر صاحبہ کے والد صاحب جو تھے وہ بہت بڑے رائٹر تھے جی. ان کے حوالے سے پوچھتے ہیں جی. انہوں نے بڑے مطلب کامیاب تحریریں اور بہت محقق تھے اور آرکیالوجسٹ تھے. ان سے پوچھتے ہیں اپنے والد صاحب کے حوالے سے آپ بتائیں جی. میرے والد صاحب جی پروفیسر ایس ایم جعفر کے نام سے جانے جاتے ہیں. تاریخ دان تھے، پشاور میوزیم کے ڈائریکٹر ہیں. انہوں نے 47 میں جب انڈین لائبریری میں وہ کام کرتے تھے اس وقت، تو وہاں سے ریکارڈ لانا تھا. اچھا. پاکستان واپس. تو یہ ادھر ان کو بھیجا گیا یہاں سے کہ آپ ریکارڈ لے کے آئیں. تو یہ جب ریکارڈ لے کے آئے ہیں تو وہ جس ٹرین میں یہ آئے تھے تو اس پہ سکھوں کا حملہ ہوا تھا. اچھا. تو پھر انہوں نے یہ کیا کہ یہ جب ادھر سے چلے تو انہوں نے کہا میرے پاس تو سارا سیکرٹ ریکارڈ ہے، تو کیا کیا جائے. تو انہوں نے
اپنے کو سکھ کا اولیاء بنایا. اچھا. سکھ کا اولیاء بنایا اور ان کے پاس صندوق تھے بڑے بڑے لکڑی کے جن میں سارا ریکارڈ تھا. جی. تو کہتے ہیں میں نے سکھ کا اولیاء بنایا, ماتھے پہ تلک لگائی, کرپان اپنے اس میں لگائی. اچھا. تو کہتے ہیں اس طرح میں اس حملے سے تو نکل آیا, لیکن جب پاکستان میں آ کے اترے ٹرین سے لاہور پہ تو پھر پاکستانی یہ سمجھے کہ یہ سکھ ہے. تو وہ ذرا ظاہر ہے جذباتی تو ہوئے تھے کہ پہلے بھی وہاں پیچھے مسلمانوں کو مارا گیا ہوا تھا. جی جی. تو پھر انہوں نے مسلمانوں کو بتایا کہ میں سکھ نہیں ہوں, کلمہ گو مسلمان ہوں, یہ میرا آئی ڈی کارڈ ہے اور میں آرکائیوز کا بندہ ہوں اور یہ میں ریکارڈ لے کے آئے. اچھا, انہوں نے کتابیں کتنی لکھی اور کس حوالے سے, کس انہوں نے جی 114 کتابیں ہیں ان کی. ان میں ہسٹری آف ہسٹری, میڈیول انڈیا, اور کشمیر سولڈ اینڈ ریسولڈ, اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں, پشاور پاسٹ اینڈ پریزنٹ. تو ان کی جو سب سے زیادہ کنٹریبیوشن جو تھی وہ ہسٹری کے حوالے سے ہے. اچھا. میڈیول انڈیا کی ہسٹری ہے ان کی, سبجیکٹ تھا ان کا, اور اسی میں انہوں نے پھر ماسٹرز بھی کیا تھا. تو وہ آرکیالوجسٹ تھے یا آرکیالوجسٹ تھے جی, آرکیالوجی میں انہوں نے کیا تھا, پہلے پاکستان کے آرکیالوجسٹ. اور ادھر میں نے سنا ہے انہوں نے کوئی دروازہ وغیرہ بھی کچھ, یہ جو لکھا ہوا دروازہ جو مشہور ہے, جی جی, تو وہ وہاں سے پھر انہوں نے اس کو پریزرو کیا اور پشاور میوزیم میں ابھی پڑا ہوا ہے. پشاور میوزیم میں ابھی کافی عرصہ ہوا ہے, میں تو گئی نہیں ہوں. اچھا. کہ ابھی موجودہ پھر کیا حالات ہیں, لیکن اس کو انہوں نے نیشنل لیول کے اوپر اس کو پریزرو کرنے کا کام. ناظرین, یہ کہانی اس پڑھے لکھے خاندان کی جنہوں نے کہ شروع سے ہی فرام دا ویری بگننگ جو ہے تو قربانیاں دی, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی طرف سے میں یہ شعر کہوں گا کہ لائے ہیں ہم طوفان سے کشتی نکال کے, اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کے, خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو, یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے برسوں, یہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو, خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو, زیست پائے مال نہ ہو. تو یہ میسیج ہے جناب علی ان کی فیملی کا. تو پروفیسر صاحبہ سے ہم پوچھتے ہیں کہ آپ کی لائف کیسے گزر رہی ہے, اور آپ کی جو ادبی مصروفیات ہیں, اس کے علاوہ آپ جو ہیں تو تعلیمی مصروفیات جو ہیں آج کل کہاں ہوتی ہیں, اور پڑھاتی ہیں یا پرنسپلشپ ہے, ذرا اپنی لائف کے بارے میں کچھ بتائیں. میں نے جی LLB کیا, ماشاءاللہ, پھر پریکٹس شروع کی. جی. پریکٹس جب شروع کی تو ہمارے صوبے پہ اس وقت 4-5 خواتین تھی جو پریکٹس کر رہی تھی, تو بڑی حیرت سے دیکھا گیا کہ یہ لڑکی کدھر آ گئی ہے. اچھا. تو لیکن شکر تھا یہ کہ اس وقت جسٹس خالدہ راشد تھیں, خالدہ یوسف کے نام سے, ہماری پشاور کی تھی. جی جی. اور وہ پہلی جج ہیں جو کہ اس صوبے میں پہلی جج منتخب ہوئی تھیں, تو انہوں نے بڑا انکریج کیا. اچھا. اور اپنی ان کو زبان میں نا کہ توڑ کے نہ جاسیں, اچھا, ڈٹ کے کھلو سے تھے, تو بہادر ماں دی شیر دیتی ہے تو کس طرح بچے, تو بڑی انکریجمنٹ تھی. پھر میں نے جب کام شروع کیا تو شکر الحمدللہ ساری عدالت گواہ ہے کہ میں نے ہمیشہ مجھ سے سب نے اچھے الفاظ پریکٹس کرتی رہی. پھر میں نے ہائی کورٹ میں پریکٹس شروع کی, لائسنس لیا پھر ہائی کورٹ کا, پھر اس دوران جو تھا تو ادھر کمیشن کا آ گیا تو میں نے یہ ایگزام بھی دے دیا. تو پھر اس صوبے میں میں پہلی لاء کی لیکچرر ہوں جو سلیکٹ ہوئی. یہ ریکارڈ ہے کہ میں پہلی لیکچرر تھی. زبردست جی. ناظرین, ایک اور ریکارڈ ان کی فیملی میں ہے. تو یہ میں پوچھنا چاہوں گا پروفیسر صاحبہ کہ آپ جو ہے تو جو وکالت ہے اس میں زیادہ پیسہ نہیں تھا کہ مطلب وکیل لے کے بڑے بڑے مقدمے ہیں اور اتنے مطلب کروڑوں میں کھیلتے ہیں بعض وکلا جو ہیں, تو آپ کی ادھر آ گئی ایکیڈیمکس کی طرف آ گئی. ایکیڈیمکس کی طرف میں اس وقت جب آئی ہوں, بس تھوڑا سا میں آپ کو ہسٹری میں یہ پیچھے سے ذرا سا اور بتا دوں کہ میں نے انصار برنی کے صاحب کے ساتھ کام کیا, رشید پٹیل کے ساتھ کام کیا, آسمہ جہانگیر کے ساتھ کام کیا. تو یہ 3 ایکٹیوسٹ ایسے تھے جن کے ساتھ ہم نے اس صوبے سے کام کیا. پھر میں عورت فاؤنڈیشن کی ممبر تھی, یہاں پہ اس کو میں نے فلرش اپ کیا. اس صوبے میں پہلی دفعہ عورت فاؤنڈیشن جو تھا وہ اس میں میں اور میرے ساتھ پروین اختر وکیل تھی, ہم دونوں نے اس کو اسٹارٹ کیا. مگر ایک گلہ ہے مجھے آپ سے جی کہ آپ نے عورت فاؤنڈیشن کے لیے کام کیا, مرد بیٹھے ہیں مرد فاؤنڈیشن کے لیے بھی کام کر رہے ہیں. مرد تو جی اتنے بہت ہیں, ان کی تو بہت ساری فاؤنڈیشن. آپ جی علامہ صاحب, آپ اور اجاز آپ مرد بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی سوال پروفیسر صاحبہ سے کرنے منازع آپ بیٹھے ہوئے, کوئی کویشچن کرنا چاہیں تو. ماشاءاللہ بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے, ان کے پیرنٹس کا بہت بڑا اعزاز ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی عزت نصیب کی, بہت خوشی ہوئی. میں نے تو فرسٹ ٹائم ان سے ملا, ملاقات کیا تو بہت زیادہ خوشی ہوئی. اور منازع آپ کی کزن ہے, آپ نے ان کو کیسے پایا, آپ ان کے حوالے سے کیا بتائیں گے, بچپن آپ کا اکٹھا گزرا ہے؟ بہت اچھی ہے, مطلب یہ لیڈرشپ کوالٹی ہے ان میں بہت زیادہ ہے, ہر طرح کی کوالٹی ہے. کوکنگ بڑا اچھا کرتی ہیں, ان کے گھر کو اگر آپ جا کے دیکھیں تو بس بدل دل جاتا ہے کہ بس دیکھتے ہی ہیں. اچھا, یعنی کہ مینجمنٹ بہت اچھی کرتی ہیں.
अच्छा, तो यानी घर की आप फेंग शुई बड़ी अच्छी तरीके से करती हैं। बहुत जबरदस्त। अच्छा नाज़रीन, हमारे साथ जो है प्रोफेसर दुरे शाहवार की जो है ये जॉब और घर को जिस तरह मेंटेन कर रही हैं, बच्चों को सबको। मैं आजकल डेली सी सवाब भी आती जाती हूँ तकरीबन। अच्छा, तकरीबन डेली। अच्छा। कोरोना की वजह से थोड़ा सा बीच में सिलसिला हाँ, वो तो गड़बड़ हुआ, लेकिन उस दौरान भी हफ्ते में 2 दफ़ा ज़रूर जाती हूँ। जी जी जी, ये तो आपके जो कुर्बानी है ना जी, उसके लिए मुल्क के लिए अपनी जो है आपके बड़ों ने जो है तो मुल्क के लिए कुर्बानी दी है, इस मट्टी के लिए कुर्बानी दी है। तो इनकी बेटी है जी, इनसे पूछते हैं कि अम्मी कैसी, अम्मी ज़रा ये माइक इनको दे थोड़ा सा जी। तो बेटा आप बताएं कि आपकी अम्मी ये किस तरह की अम्मी है और कैसे आप उनके साथ जो है रहती हैं, डीलिंग प्यार मोहब्बत से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, पहली बात तो ये कि मेरी अम्मी भी हैं और मेरी बेस्ट फ्रेंड भी हैं, ज़बरदस्त, जो कि मैं बहुत कम लोगों में देखती हूँ। मतलब अपनी बेटियाँ और माएँ ऐसी नहीं होती जैसे हम दोनों हैं। और मैं बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर कर रही हूँ, तो माशाल्लाह। मेरे स्टडीज़ में भी मेरी बहुत हेल्प करती हैं। इनको डिज़ाइनिंग का बहुत मतलब सेंस है इनको एक चीज़ का ना, कि एक चीज़ अच्छा। कैसे डिज़ाइन होती है, कैसे वो प्रेजेंट होगी, वो सब कुछ मैंने इनसे बहुत अच्छा सीखा हुआ है। और बाकी जो मेरी नाना और मेरी मामा की कंट्रीब्यूशंस हैं, उनसे मैं बहुत इंस्पायर हूँ। मैं अपनी अभी बना रही हूँ एक सोसाइटी ज़बरदस्त। जो कि स्टूडेंट्स की इस तरीके से ना मोटिवेशन में और उस चीज़ में हेल्प करे। बहुत तो अच्छी उसमें भी इन्होंने मेरे बहुत ज़्यादा हेल्प की और मुझे बहुत सपोर्ट किया है, और हर तरीके से इन्होंने मुझे सपोर्ट किया, मतलब हर हद तक जाके किया इन्होंने मुझे सपोर्ट। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, बहुत खूब बहुत खूब। अच्छा, तो आप इनसे इंस्पायर हो रही हैं अभी भी ना? मैं बहुत इंस्पायर हूँ। इंस्पिरेशन ले रही हैं। और सबसे बड़ी चीज़ जो है मुझे नज़र आ रही है कि आप लोगों की जितनी भी फैमिली उसमें लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं। और नाज़रीन, एक चीज़ है जो है आजकल जो है सामने आ रही है, वो ये है कि पहले देखा जाता था IQ लेवल देखा जाता था। अगर किसी का मतलब एग्ज़ाम लेना है या किसी की दिमाग को या उसकी इंटेलिजेंस को चेक करना है तो IQ लेवल इंटेलिजेंस क्वोशंट चेक किया जाता था। बट विद द पैसेज ऑफ टाइम नाउ जो है अभी जो है तो जो है Q लेवल देखा जाता है, इमोशनल क्वोशंट, हाउ टू एक्सप्रेस। कोई भी बंदा जो है वो एक्सप्रेस किस तरह से करता है। बड़े बड़े अच्छे लोग होते हैं, वो वोकल नहीं होते हैं, बोल नहीं सकते हैं, तो वो पीछे रह जाते हैं। अब एक बंदा है बहुत कुछ पढ़ा हुआ है मगर वो एक्सप्रेस नहीं कर सकता है, तो वो सब कुछ ज़ाया हो जाता है, गारत हो जाता है। तो हमने देखा है जी कि प्रोफेसर साहिबा में जो है तो लीडरशिप क्वालिटीज़ भी बहुत ज़्यादा है, इनके जो पेरेंट्स हैं उनमें भी है, और माशाल्लाह यही वो बच्चे भी इनहेरिट करे हैं। अभी हम आखिर में आपसे कुछ एक सवालात ये कोई हमारे साथी जो है पूछना चाहें, कोई क्वेश्चन पूछना चाहें, और उसके अलावा फिर आपसे हम मैसेज भी लेंगे। जिस तरह कि आपने बताया, मैडम जो है मैं ये समझता हूँ कि एक आइडियल माँ भी है और एक आइडियल जो है लोगों के लिए, जो उनके स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक आइडियल है। और यही इनकी जो लीडरशिप क्वालिटी है, ये ही बच्चों को हमारी नई सोच को सीखने के लिए बहुत बड़ा मौका देती है कि आप अपना कायदाना रोल अदा करें, अपने पीछे लोगों को चलाने वाले बने। तो ये हमारे लिए बड़ी इंस्पायर उनकी बातें हैं। अभी लोगों ने अपने उनके वाले साहब के हवाले से भी बात की, उनकी वालदेहा के हवाले से भी। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी इनकी सक्सेस है, और इंशाल्लाह हम इनसे उम्मीद रखते हैं कि ये इसी क्वालिटी को जारी रखेंगे। इंशाल्लाह ज़रूर। आपसे हम आखिरी एक मैसेज लेंगे जी। हमारी मैं मैसेज देने से पहले एक सारी आपने अभी बात की कि मर्दों की फाउंडेशन होनी चाहिए, तो फाउंडेशन की तो खैर ज़रूरत नहीं है। घर जो है उसकी बुनियाद और मरकज़ ही मर्द से है। औरत तो ठीक है, उसको अपने लेवल पे चला रही है, लेकिन अगर मर्द आपके साथ पीछे खड़ा है तो फिर आप कामयाब औरत की शक्ल में सामने आते हैं। तो मैं अपने हस्बैंड की, ज़मान साहब की, इस मामले में बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया इस मामले में, कभी भी डिस्करेज नहीं किया। और ये भी है कि कामयाब मर्द के पीछे भी एक औरत होती है, बिल्कुल। तो उन्होंने कभी भी इस मामले में मुझे ये डिस्करेज नहीं किया। उन्होंने हमेशा इनकरेज किया है, बच्चों को भी इनकरेज किया इस मामले में कि आपने पीछे नहीं हटना है, आगे आओ, फ्रंट पे आके बात किया करो, बैक पे नहीं रहना। सही। अच्छा, अब ये जो हमारी जो नौजवान नस्ल देख रही है और सोशल मीडिया जो है इसकी जो है मतलब कि इनकम बस बहुत ज़्यादा है, दूर तक देखा जाता है, दुनिया में देखा जाता है, सबके लिए आप मैसेज क्या देंगे, किस तरह से बंदा आगे आ सकता है, किसी के अंदर स्पार्क है वो कैसे मतलब है कि आगे आ सकता है? बाअदब होना बच्चों को आ जाए, कामयाबी है। अल्लाह इतना कामयाब करेगा अगर अपने माँ बाप के बाअदब रहोगे। मुझे आज दुआ है तो मेरी माँ की दुआ है, मैं कुछ भी नहीं हूँ, मेरे साथ मेरी माँ की दुआ है। तो आज अगर बच्चा अपने माँ बाप के साथ सिंसियर है
ان کا خدمت گزار ہے، ان کا تابعدار ہے، تو وہ بچہ کبھی بھی ناکام ہو ہی نہیں سکتا۔ ماشاءاللہ، زبردست، بہت شکریہ پروفیسر احمد، بس سمپل سی بڑا زبردست میسیج ہے جی۔ اور ناظرین، اس جو ہے تو پرعزم اور پر یقین میسیج کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ پروفیسر صاحبہ سے ہم نے بہت کچھ سیکھا، اور زندگی میں بہت سے کوئی لوگ ملتے ہیں جن سے ہم کچھ سیکھتے ہیں، کچھ ہم سے سیکھتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن سے ہم متاثر ہوتے ہیں، ہم سے کچھ لوگ متاثر ہو جاتے ہیں۔ یہ زندگی کا ایک سائیکل ہے، اور آج جو ہے مجھے امید ہے کہ میں بھی متاثر ہوں، آپ بھی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہے ہوں گے۔ اسی میسیج کے ساتھ آپ اجازت دیجیے اپنے میزبان ملک ارشد کو۔ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔